السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ کا نام؟ غلام سیدان. کون کون سے کپڑے آپ کے پاس؟ میرے پاس واشنگ ویئر ہے اور کاٹن ہے تھوڑی بہت اور لون ہے لیلن ہے. کس حساب سے دیتے ہیں؟ یہ تول کے دے رہے ہیں ساری. یہ کاٹن بھی تول کے دے رہے ہیں؟ کاٹن بھی اور واشنگ ویئر دونوں تول کے. یہ جو کپڑے یہ بھی تول پہ دے رہے ہیں؟ یہ تول کے حساب سے دے رہے ہیں. یہ 1200 روپے کلو ہے. 1200 روپے کلو جی. اور لون جو ہے وہ 2400-2500 روپے کلو ہے. تو کلو میں تقریباً کتنا ہے کپڑا آ جاتا ہے؟ یہ تو کپڑے کا الگ الگ ویٹ ہوتا ہے. جو موٹا کپڑا ہوتا ہے وہ کم آتا ہے, جو پتلا کپڑا ہوتا ہے وہ زیادہ آتا ہے. تھوڑا ایک ڈال لینا, ہم دیکھ لیتے کہ آپ کس حساب سے دیتے ہو. یہ تقریباً کتنا میٹر ہوگا؟ یہ 4 میٹر ہے تقریباً. آپ اس میں ڈال لیں کتنا ہوگا؟ یہ دیکھ, یہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. کتنا؟ 1200 روپے کلو کے حساب سے 790 روپے کا بند. 790 روپے جی. اور ویسے یہ اگر کس نے پورا جوڑا لینا ہو تو کتنے کا ہوگا باہر؟ ویسے 750 میں دے دیں گے. باہر تو الگ الگ ریٹ ہے, ہر کسی کا اپنا اپنا ریٹ. ویسے آپ کے اندازے کے مطابق کتنے تک ہوگا؟ اندازے کے مطابق تقریباً یہ 800 میں تو ملے گا. اگر کوئی کپڑا ہو اس کے باہر مثال کے طور پہ قیمت اگر 450-500 ہو, یہاں پہ آپ اس کو تولتے ہیں 1200 کے حساب سے, تو وہ تو 700 تک جائے گا. 750 وہ لوکل کپڑا بھی ہوتا ہے نا سر. یہ ہمارے پاس برانڈ والا کپڑا ہوتا ہے, الکرم ہو گیا, گل احمد ہو گیا, اس طرح کے برانڈ والے کپڑے. جی اچھا کپڑا ہوتا ہے. اور یہ جو ہے لیڈیز والا, گل احمد کی لون ہے. یہ والی سارے, یہ سارے گل احمد کی ہیں. یہ گل احمد کی پہچان کس طرح ہوتی ہے؟ اس کے اوپر مارکا لگا ہوتا ہے سر, گل احمد کا. جی یہ دیکھیں. تو یہ بھی 1200 کے حساب سے کلو؟ یہ 2400-2500 روپے کے کلو کے حساب سے. جی. تو یہ کلو میں تقریباً کتنے ایک جوڑے آ جاتے ہیں؟ یہ تقریباً 6 پیس 500 روپے کا پڑ جاتا ہے. 500 کا جی 6 پیس. وہ سامنے جو ہے وہ جینز والا ہے اور دوسرا جیکارڈ ہے. اور یہ جو سامنے یہ تولیہ ہے, یہ بھی کلو کے حساب سے دیتے ہیں. یہ 700 روپے کلو دے رہے ہیں. یہ تقریباً ایک تولیہ کتنے تک ہو جاتا ہے؟ یہ طور پہ یہ ہم تول لیتے ہیں نا, اس کو دیکھتے ہیں. چھوٹا بڑا ہے, سائزوں میں بھی اور ویٹ میں بھی ہوتا ہے. یہ آپ ڈال لیں کتنے کی آ جاتی ہے؟ یہ کتنے؟ 2400 کلو نہیں, یہ 800 روپے کلو ہے. چلو اس کو آپ چیک کر لیں کتنے کا آ جائے گا. یہ 490 روپے کا بند ہے. 490 کا جی. اور یہ برانڈ ہوتا ہے یا جو لوکل ہے؟ نہیں, یہ ایجپشن کاٹن ہے, ڈائریکٹ ہمارے پاس کراچی سے آتا ہے. چلو شکریہ, تھینک یو.